अस्सलाम वालेकुम, मैं गुसराव बात कर रही हूँ। अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ, दुआ करती हूँ सब अपनी अपनी जगह पे खैरियत से हों, जहाँ जहाँ भी हों। अच्छा जनाब जी, आज मैं बात करूँगी आईएमएफ के कर्जे के बारे में। आईएमएफ का कर्जा जो है वो हमसे क्यों नहीं उतर रहा, हम लोग क्यों कर्जा उतार नहीं पा रहे पाकिस्तान। ये वो वाली बात है कि जैसे ख़ानदान एक बहुत बड़ा है, कमाने वाला एक है और उसमें जो है वो पूरी नहीं पड़ रही इनकम, और हमारी जो है वो कर्जा बढ़ता जा रहा है। और कर्जा बढ़ क्यों रहा है? सूद की वजह से। ठीक है जी, सूद पे सूद, सूद पे सूद लग लग के वो और ज़्यादा हो जाता है। अब ये कर्जा उतारेगा कौन और उतरेगा कैसे? मैं तो खुद सच में बहुत परेशान हूँ। हम बेहद छोटे थे तो तब से हम यही सुनते थे कि कर्ज है, कर्ज है, कर्ज है, मुल्क के ऊपर कर्ज है। और यार कर्जा लावेगा कौन? कदों है कर्जा उतरना है। बेहद परेशानी की बात है। तो उसके लिए मेरे माइंड में एक हल बहुत दिनों से, बहुत सालों से था, और उस वक्त तो मेरा यूट्यूब चैनल था भी नहीं, तब से था, अभी भी है, और मैं इस पे बात करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि हम सब मिल के अपने मुल्क का कर्जा उतारें, लेकिन इस तरह से नहीं कि जी हमने किसी एक कोई भी इस मुल्क का जो ऐसा बड़ा है जिसको हमने पैसे दे दिए वो गड़प पैसे खा गए। ये वाला काम नहीं होना। देखिए, हम करप्ट लोग हैं, हम झूठे लोग हैं, हम धोखेबाज लोग हैं। मैं अपने समेत कहूँगी, मैं ये नहीं कहूँगी कि जी वो ऐसा है तो वो वैसा है, मैं ऐसी नहीं हूँ। हम सब ऐसे हैं। हम झूठ बोलते हैं, हम धोखा देते हैं, हम फ्रॉड करते हैं, हम वो बात नहीं मानते जो हमारे नबी और हमारे अल्लाह और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए कही कि ये करें, ये करें, ये करें, यानी कि अल्लाह की हुक्म अदुली करते हैं। नमाज हम नहीं पढ़ते, ज़कात हम नहीं देते, ठीक है जी, हम गरीबों की मदद नहीं करते, अपनी बेटियों की शादियों पे 50 लाख रुपए का खाना दे देंगे। लेकिन अगर आप कहें कि किसी की बेटी की शादी है, उसके लिए काइंडली 10,000 रुपये आप डोनेट कर दें, तो वो कहेंगे मेरे पास तो है ही नहीं। ऐसी बेशुमार मिसालें मेरे साथ गुजरी हैं, मैं इसकी चशमदीद गवाह हूँ। मेरे साथ हुए हैं ऐसे वाक़यात, क्योंकि हम अल्लाह का शुक्र है कोई ना कोई थोड़ा बहुत करते रहते हैं जो अल्लाह हमसे काम ले। किसी की शादी है, किसी का पढ़ाई का है, बीमारी का है, कोई भी हो, वो अल्लाह जी जितना हमसे काम लेते हैं हम कर लेते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब, लेकिन अगर किसी ऐसे बंदे को कहा जो बहुत रिच है, अल्लाह ने उनको बड़ा दिया हुआ है। अच्छा, मैं इसके लिए मैंने बंद किया था उस वक्त, ये चुप हो गए, अब फिर शुरू हो गया, तो दूर चला गया है। अच्छा, गलियों वाले घरों में ये बड़ा इशू होता है कि आप जो है वो ऐसा कुछ करें रिकॉर्ड शिकॉर्ड वाला काम, तो फिर इनकी आवाज़ें बहुत डिस्टर्ब करती हैं। तो खैर जनाब जी, मैं बात कर रही थी कि आईएमएफ का कर्ज जो है वो कैसे उतरे, हम सब मिल के उतारे। देखिए, जो हमारे मुल्क के जो अमीर लोग हैं, बहुत अमीर हैं, जिनको अल्लाह ने बहुत दे रखा है, उसमें सब सियासतदान भी हैं, उसमें सब वकला भी हैं, जजेस भी हैं, उसमें जनाब जी जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, और मतलब जितने भी सरमायादार लोग हैं, उनका ताल्लुक चाहे किसी भी शोबे से हो, वो सब मिलके बहुत ज़्यादा हिस्सा उनके हिस्से में आए। ठीक है जी, हम चूँकि अवाम हैं, हमारे पास थोड़े पैसे हैं, हमसे थोड़ा लिया जाए, लेकिन हम देने को तैयार हैं इस शर्त पे कि आईएमएफ का कर्ज उतर जाए। कितना बनता है हिसाब करें, ठीक है। हर बंदा जो अपनी जगह पे जितना दे सकता है वो दे, या आप हमें बताएं, जो भी इसका जो है हिसाब करे, कैलकुलेट करे, वो हमें बताएं फी बंदा इतना। असी कोड़ा कुट पढ़न तैयार हाँ, असी पढ़ लेंगे है कोड़ा कुट। एक दफ़ा आईएमएफ के कर्ज से आज़ाद करवा दें हमें, खुदा का वास्ता है, जो ये कर सकता है वो करे। अगर मैं कर सकती तो मैं ज़रूर करती। अगर मेरे अल्लाह ने मुझे इतना दिया होता तो कि मैं अकेली उतार सकूँ आईएमएफ का कर्जा, तो मैं चाहे अपना सब कुछ बेच देती, स्वाय एक घर रखती, एक गाड़ी रखती, और मैं सब कुछ दे देती, अपने मुल्क का कर्ज उतार देती। क्योंकि इसकी वजह से अब देखिए जी, बिलों का क्या हाल है, उनकी मर्जियों की फिर हर चीज़ के रेट लगते हैं, हर चीज़ का। अब आप देखें, बिल इतना, पेट्रोल इतना महंगा, डॉलर का रेट फिर 307 पे चला गया है। यार हो क्या रहा है ये हमारे साथ? चीनी 230 पे चली गई है। आटा मैं खुद लेकर आई हूँ, 1300-1400 रुपये का, 1400 रुपये का, 1370, 30 रुपये ही कम है, 10 किलो आटा आया है। चले जी, हमारे घर तो हम थोड़े अफराद हैं, 10-20 किलो में गुजारा हो जाता है। जिनके घर में अफराद ज़्यादा, खानी उन्होंने रोटी है, वो क्या करेंगे? कैसे गुजारा होगा उनका? नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। फिर क्या होगा? डाके पड़ेंगे, चोरियां होंगी, चीज़ें उठा के बच्चे भाग जाएंगे, यानी कि ये भी चोरी में चीज़ आएगी। ठीक है,
تو ہم کیوں چور بنائیں اپنے ملک کے لوگوں کو، ہم کیوں ڈاکو بنائیں، ہم کیوں ایک اچھے قدم اٹھانے کی طرف نہیں جاتے، ایک اچھے عمل کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ یہ ناممکن بات نہیں ہے جو میں کہہ رہی ہوں، آئی ایم ایف کا قرضہ اتارنے والی بات۔ لوگ ہنس رہے ہوں گے، آپ لوگ کچھ لوگ ہنسیں گے میری اس بات پہ، لیکن اگر وہ غور فرمائیں گے نا تو میں غلط نہیں کہہ رہی، ٹھیک ہے؟ میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں، سرمایہ دار زیادہ پیسہ ڈالے، ہم جیسے لوگ تھوڑا ڈالے، لیکن ہم ڈالنے کو تیار ہیں پیسہ، بٹ آئی ایم ایف کا سارا قرضہ اترنا چاہیے۔ یہ ایک زرعی ملک ہے جہاں پہ ساری فصلیں ہوتی ہیں، فروٹس ہوتے ہیں، سبزیاں ہوتی ہیں، نہری نظام اتنا اچھا اور اتنا بڑا ہے، ٹھیک ہے؟ اور ہمارے ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، چاروں موسم ہیں، بارشیں ہوتی ہیں، ڈیم نہیں بنتے، پانی ویسٹ ہو جاتا ہے۔ یار ہو کیا رہا ہے؟ جو ملک دشمن ہے وہ آج تک 76 ایئرز ہو گئے، ساڈا پیچھا ہی نہیں چھڈیا انہوں نے، جب سے پاکستان بنا ہے بیچارہ اس وقت سے سازشوں کا شکار ہے۔ یار کبھی تو اچھا وقت آ جائے، ہم نے تو پیدا ہوتے سے لے کے آج تک یہی دیکھا ہے، ہماری نسلیں ہی اچھا وقت دیکھ لیں۔ کتنی معدنیات ہیں ہمارے ملک میں، کتنا اللہ نے ہمارے ملک میں کتنا کچھ دیا ہے، سونا ہے، سوئی گیس ہے، کوئلہ ہے، اتنے سارے جواہرات ہیں جن کو خام حالت میں یہاں سے نکال کے دوسرے ملکوں میں ہم امپورٹ کرتے ہیں، اور وہ اس کو پالش کر کے صاف ستھرا کر کے کروڑوں میں بیچتے ہیں۔ زر مبادلہ ہم کیا کمائیں گے وہ کما جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کسی چیز کی میرے ملک میں اللہ نے کمی رکھی ہو تو آپ شکوہ کریں اپنے رب سے کہ یا اللہ یہ نہیں دیا، اللہ نے تو سب کچھ دیا ہے، لیکن ہمارے دلوں میں جو بے ایمانی ہے، جو نفاق ہے، جو ایمان کی کمی ہے، اس کا کیا کریں؟ وہ کون نکالے گا؟ اس کو کون ختم کرے گا؟ ایمان کہاں سے ہمارا جو ہے وہ زندہ ہوگا؟ ہمارے اندر دوبارہ سے جو ہے ایمان کی شاخیں جو ہیں وہ کیا کہیں گے، پروان چڑھے۔ اب دیکھیں، اپنے وطن سے محبت صرف مجھے نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کو ہے، بہت سارے لوگوں کو ہے۔ اپنے وطن سے محبت جو ہے یہ ایمان کی شاخوں میں سے ایک شاخ ہے۔ میں کوئی عالمہ نہیں، میں کوئی مولوی نہیں، میں نے تو سنا ہے اپنے نعیم بٹ صاحب سے، طارق جمیل صاحب سے، اپنے جنید جمشید صاحب سے کہ ایمان کی بہت ساری شاخیں، اس میں سے ایک شاخ اپنے وطن سے محبت بھی ہے، ٹھیک ہے؟ جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا آرڈر آیا کہ آپ مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے جائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پہاڑی پہ چڑھ کے مڑے، مکہ کی طرف منہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے مکہ، میں تجھ سے بہت محبت کرتا ہوں، تو میرا وطن ہے، تو میرا شہر ہے، اگر اللہ کا آرڈر نہ آیا ہوتا، اللہ کا حکم نہ ہوتا تو میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا۔ تو اتنی اپنے وطن سے محبت جو ہے وہ ضروری چیز ہے۔ اپنے وطن کی خدارا عزت کریں، اس سے محبت کریں، خدا کے لیے اس کو بچانے کی کوشش کریں۔ اگر یہ چلا گیا غیروں کے ہاتھوں میں تو کیا بنے گا؟ کیا بنے گا ہم لوگوں کا؟ قائد اعظم صاحب پریشان ہوتے ہوں گے، کہتے ہوں گے کہ میں غلطی کر بیٹھا ہوں پاکستان بنا کے، یہ کیسے ہاتھوں میں چلا گیا، یہ لوگ کر کیا رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ حکمران نے ہمیں نہیں کہنا کہ چوری کر، جھوٹ بول، دھوکہ دو، یہ میرے اندر کا انسان ہے نا، میں شیطان کے ورگلانے میں آ جاتی ہوں، یہ اس نے کہنا ہے۔ وہ چاہے نواز شریف ہو تو عمران خان ہو تو جو بھی ہو، کسی نے ہمیں یہ نہیں کہا کہ آپ چوری کریں، ڈاکہ ڈالیں، یہ کریں، یہ ہم کریں گے۔ اور آئی ایم ایف کا قرضہ اتر جائے، ہمارا ملک ایک زرعی ملک ہے، ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، ہمارے ملک میں سب کچھ ہے، تو ہمارے ملک میں خوشحالی ہوگی۔ خدا کے لیے اس کے لیے کوشش کریں اور اس بات پہ غور کریں۔ میری یہ بات جو سن رہا ہو اور وہ کسی ایسی جگہ پہ پہنچا سکتا ہے جو ایسا کر سکتے ہیں، تو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز میری یہ بات وہاں تک پہنچائیں، حکام بالا تک پہنچائیں، اچھے لوگوں تک پہنچائیں، کوئی ایک بندہ ذمہ داری لے اور یہ قرض اتارے اور ہماری جان چھڑائے، خدا کا واسطہ ہے۔ آئی ایم ایف کے قرض سے اب تو آئی ایم ایف نے خود ہی کہہ دیا ہے نہیں دینا تانوں قرض، اپنے ملک میں خود اپنی جو ہے وہ کوشش کرو قرضہ اتارنے کی اور اپنے ملک کو ترقی کے راہ پہ ڈالو۔ یہ تم لوگ کر کیا رہے ہو؟ بہت ساری باتیں ہیں، بہت سارا اندر غم ہے، دکھ ہے، یقین کریں اس بات کا، بہت ساری اس پہ لمبی ڈیبیٹس ہو سکتی ہیں، باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن میں چاہتی ہوں کہ تھوڑی بات کروں اور سمجھ آ جائے لوگوں کو، تو میری اس بات پہ غور فرمائیں۔ وہ لوگ جو ایسا کر سکتے ہیں، ہم دینے کو تیار ہیں، میں خود اس میں پیش ہوں گی کہ ہم پہ کتنا، ہمیں بتایا جائے کہ فی بندہ اتنا قرض آپ لوگ دیں گے اور اتنا سرمایہ دار دیں گے اور ہماری جان چھوٹ جائے گی آئی ایم ایف کے قرض سے، تو ہم تیار ہیں اپنے وطن کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی خیال رکھیے گا اپنا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری بات پہ غور فرمائیے گا۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیں، جب تک میں دوسرے ولاگ میں آتی ہوں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔